وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح أن تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم صدق الله مولانا العظيم سامعین گرامی جب بھی کسی مجلس میں اللہ کی اور اس کے رسول کی بات کی جاتی ہے تو خطبہ مسنونہ میں کلمہ شہادت کو بھی ورد زبان کیا جاتا ہے اس کا اظہار کیا جاتا ہے کلمہ شہادت کی دو بنیادیں ہیں پہلی بنیاد اشہد ان لا الہ الا اللہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے گویا کہ اگر کوئی شرعی اعتبار سے قانون بنا سکتا ہے اور دنیا کے نظام کو چلانے کے حوالے سے کوئی اصول اور ضابطہ متعین کر سکتا ہے جو اس دنیا میں رہنے والے ہر فرد کے لیے ضروری ہو تو اس کا حق اللہ کو ہے اور اس اللہ کے سوا کوئی یہ حق دوسرا نہیں رکھتا کلمہ کا دوسرا حصہ ہے وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے عبد یعنی اللہ کے عبد اور اس کے رسول ہیں گویا کہ اللہ رب العزت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک عبد کی صورت میں ہمارے سامنے متعارف کروایا کہ جن کا مقام اور مرتبہ جن کی عزت اور شان اس پوری کائنات میں اللہ کے بعد سب سے زیادہ ہے لیکن اتنے عظیم الشان اور عظیم المرتبت رسول کا بھی اصل مقام یہ ہے کہ وہ اللہ کے عبد ہیں یعنی اللہ کے مطیع ہیں اللہ کے فرما بردار ہیں اللہ کی بات کو ماننے والے اور جو اللہ نے کہا ہے اس بات کو ہم تک پہنچانے والے اس لیے کہ وہ رسول ہیں رسول ہونے کے ناطے سے اللہ کا پیغام اللہ کا بنایا ہوا قانون اللہ کا بتایا ہوا طریقہ زندگی جو اس نے ہمارے لیے پسند کیا ہے رسول نہ صرف اس پیغام کو ہم تک پہنچاتے ہیں بلکہ اس پیغام پر خود عمل کر کے اپنے عبد ہونے کا ثبوت فراہم کرتے ہیں کہ میں بھی اللہ کا عبد ہوں میں بھی اللہ کا مطیع اور فرما بردار ہوں میں بھی اس کا اطاعت گزار ہوں میں بھی اس کا اوبیڈینٹ ہوں اور میں اس کا پیغام تم تک پہنچا رہا ہوں یہ بنیاد ہوا کرتی ہے ہر خطبے کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی خود جب خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے یا کسی مناسبت سے کوئی بات کرتے کوئی تقریر فرماتے کوئی خطاب ہوتا تو اس میں ان کلمات کو دہرایا جاتا تھا تاکہ ایک مسلمان کی زندگی کی بنیاد لوگوں کے سامنے رکھ دی جائے
کہ قانون بنانے کا حق اللہ کے پاس ہے اور قانون کو بتانے والا اور قانون پر عمل کرنے والا وہ نبی کا مقام ہے، نبی کی ہستی ہے، اور پھر نبی کے بعد دنیا میں رہنے والے سارے لوگ وہ خود بخود اس کے زمرے میں آ جاتے ہیں۔ عبد ہونے کے ناطے سے ہماری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ جب بھی کسی چیز کے بارے میں دو ٹوک انداز میں اللہ کی طرف سے کوئی بات آ جائے تو اس پر عمل کرنا چاہیے، اور اس پر عمل کرنے ہی سے ہماری زندگی میں کامیابی، خوشی اور بھلائی ہو سکتی ہے۔ اس پر عمل نہیں کریں گے تو زندگی میں کبھی بھی اطمینان اور خوشی اور راحت نہیں آ سکتی، پریشانیاں ہی بڑھتی چلے جائیں گی۔ آج کی جو آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں ان کا سابقہ آیات کے ساتھ ایک تعلق ہے، ایک لنک ان کے ساتھ جڑا ہوا ہے، جس میں ہم سود کی حرمت اور سود کی تباہ کاریوں کے بارے میں آپ کے سامنے بات کی تھی۔ دنیا میں بے شمار رشتے ناطے، بے شمار تعلق داریاں، بے شمار واسطے اور ناطے وہ فساد کا اور خلفشار کا شکار ہو جاتے ہیں صرف مالی معاملات کی خرابی کی وجہ سے۔ مالی معاملات میں لین دین کے حوالے سے جب بھی ان اصولوں پر عمل نہ کیا جائے جو اللہ نے اور اس کے رسول نے بتائے ہیں تو پھر عموماً غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں، وہی غلط فہمیاں اختلافات کا باعث بنتی ہیں، وہی اختلافات باہمی دشمنی کا ذریعہ بن جاتے ہیں، اور پھر اس کی بنیاد پر انسان آپس میں لڑائی جھگڑا، قتل و غارت گری، بہتان تراشی، حتیٰ کہ انسانی جان اور عزت کے ساتھ کھیلنے میں بھی کوئی حرج محسوس نہیں کیا جاتا۔ لیکن اس کی اصل بنیاد یہ ہے کہ اللہ کی بات کو اور اس کے رسول کی بات کو کاروباری معاملات کے حوالے سے، لین دین کے حوالے سے جب بھی اگنور کیا جائے گا، نظر انداز کیا جائے گا تو معاملات خراب ہوں گے۔ آپ کسی بھی کچہری میں چلے جائیں، کسی بھی خاندان میں آپس میں لڑے ہوئے بھائیوں کو ان کا جائزہ لے لیں، برادریوں میں جو پھوٹ پڑ چکی ہے اور جو خرابیاں پیدا ہو چکی ہیں اس کا جائزہ لے لیجئے، تو آپ کو 80% سے زیادہ معاملات کا تعلق وہ کسی نہ کسی مالی معاملات سے وابستہ نظر آئیں گے، لین دین کے معاملات سے وابستہ نظر آئیں گے۔ آئیے اللہ جو ہمارا الہ ہے اور ہم جو اس کے عبد ہیں، اس کے بندے ہیں، مالی معاملات کے حوالے سے، لین دین کے حوالے سے اللہ کی بات کو جاننے کی کوشش کریں کہ وہ کیا فرما رہے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو۔ کیا مطلب ہے اے ایمان والو؟ مطلب ہے کہ اے مجھے الہ تسلیم کرنے والو اور اے اپنے آپ کو عبد کہنے والو کہ ہم اللہ کے عبد ہیں اور تو ہمارا، اے اللہ تو ہمارا الہ ہے، اے ایمان والو، اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى فاکتبوه، جب بھی تم قرض کا لین دین آپس میں کرو، انسانی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے قرض دیا بھی جا سکتا ہے، قرض لیا بھی جا سکتا ہے، تو اللہ فرماتے ہیں کہ جب بھی کسی متعینہ مدت کے لیے قرض کا لین دین کرو تو اسے باقاعدہ لکھ لیا کرو۔ اس میں دو باتیں قابل غور ہیں۔ پہلی بات جس کی طرف میں نے اشارہ کر دیا کہ انسانی دنیا میں اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے، چاہے وہ ضرورتیں شخصی اور ذاتی ہوں، خاندانی ہوں یا تجارتی ضرورتیں ہوں، ان کو پورا کرنے کے لیے قرض لیا بھی جا سکتا ہے، قرض دیا بھی جا سکتا ہے، لیکن پہلی بات کہ اس کی کوئی نہ کوئی متعین مدت ہونی چاہیے، اور متعین مدت کے ساتھ جن شرائط کی بنیاد پر وہ قرض کا لین دین ہو ان سب کو لکھ لینا چاہیے۔ وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ، اور جو لکھنے والا ہے وہ فریقین کے درمیان قرض کے لین دین کے معاملے کو پورے عدل کے ساتھ لکھے، اس میں کوئی کمی بیشی نہ کرے۔ جس طرح، جتنی مقدار میں، جس کیفیت میں کوئی چیز لی جا رہی ہے، جس کیفیت میں اور جتنی مدت کے بعد لینے کا دینے کا وعدہ کیا جا رہا ہے، تمام باتوں کو، تمام شرائط کو پوری دیانتداری اور عدل کے ساتھ اسے لکھنا چاہیے۔ وَلَا يَأْبَ كَاتِبٌ أَن يَكْتُبَ كَمَا عَلَّمَهُ اللَّهُ، اور جسے اللہ نے لکھنے کا ہنر سکھا رکھا ہے اسے لکھنے سے انکار نہیں کرنا چاہیے۔ فَلْيَكْتُبْ، اسے لکھنا چاہیے۔ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی
کہ جب دنیا میں لکھنے والوں کی بہت کم تعداد تھی، اس کے باوجود بھی اللہ رب العزت نے اس کو خیر کے کاموں میں شمار کرتے ہوئے جو بھی لکھنے والے ہیں ان سے یہ کہا کہ اگر وہ لکھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں تو انہیں لکھنے سے انکار نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ دنیا میں ایسی بے شمار شخصیات موجود ہیں، ایسے بے شمار افراد موجود ہیں جو لکھ نہیں سکتے، جو معاملات کو صحیح طور پر سمیٹ نہیں سکتے، اس لیے انہیں لکھنا چاہیے، اور لکھنے کے عوض میں اگر کوئی وہ پیسے لے لیتا ہے، اس کا کوئی معاوضہ متعین ہو جاتا ہے، تو ظاہر ہے کہ انسانی دنیا میں ترقی کرتے کرتے مختلف ضابطے خود بخود وجود میں آ گئے، تو چاہے وہ پیسہ لے کر اس کو لکھے، اور اگر کہیں ایسی صورتحال نہیں بھی ہے تو تب بھی جس کے پاس صلاحیت ہے اسے لکھنے سے انکار نہیں کرنا چاہیے، لیکن عدل کے ساتھ، صحیح طریقے سے، دیانتداری کے ساتھ لکھنا چاہیے. وَلْيُمْلِ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقِّ، اور جس کے ذمے حق کی ادائیگی ہے اسے ڈکٹیٹ کروانا چاہیے، اسے املا کروانا چاہیے، اسے بتانا چاہیے کہ میرے ذمے اتنا حق بنتا ہے، اور وہ جب ڈکٹیٹ کروائے گا تو یقیناً یہ اس کی طرف سے ایک طرح کا وعدہ بھی ہوگا کہ میں نے فلاں بندے سے اتنی رقم، اتنا مال، فلاں چیز اس کیفیت میں لی ہے اور میں اس کو دینے کا باقاعدہ حق، اس کا میں حق رکھتا ہوں اور یہ میری ذمہ داری ہے کہ میں اس کو ادا کروں. یہ نہ صرف لکھنے میں ایک ڈاکومنٹیشن کا سلسلہ قائم ہو جائے گا، بلکہ دوسرے فرد کی طرف سے یہ ایک طرح کا اقرار نامہ بھی ہو جائے گا کہ ہاں یہ مقدار اور یہ چیز اور یہ کیفیت میں نے باقاعدہ حاصل کی ہے اپنے فلاں بھائی یا بہن سے، اور میں اس کو ادا کرنے کا باقاعدہ حق رکھتا ہوں اور یہ میری ذمہ داری ہے. وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، اس لین دین کے معاملے میں اور اس لکھنے لکھانے کے معاملے میں اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ کی پکڑ سے محفوظ رکھنے کی اپنے آپ کو کوشش کرو، اللہ کے عذاب سے ڈرتے رہو، کوئی کمی بیشی، غلط بیانی، جھوٹ نہیں ہونا چاہیے. وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا، اور کسی بھی چیز کی کمی نہیں ہونی چاہیے، جتنی مقدار میں جو چیز لی گئی، جس حالت میں، جس کیفیت میں لی گئی، تمام تر چیزیں پورے طریقے سے درج کر دینی چاہیے، لکھ لینا چاہیے، اس حوالے سے اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے ڈرتے رہنا چاہیے. فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَفِيهًا أَوْ ضَعِيفًا أَوْ لَا يَسْتَطِيعُ أَنْ يُمِلَّ هُوَ فَلْيُمْلِلْ وَلِيُّهُ بِالْعَدْلِ، اور اگر جس کے ذمے کوئی حق بنتا ہے وہ کوئی نادان شخص ہے، بچہ ہے، زیادہ پڑھا لکھا نہیں ہے، سمجھ بوجھ نہیں زیادہ رکھتا، یا کمزور ہے، ڈر سکتا ہے، کسی ذہنی، بدنی یا اختیارات کے حوالے سے کم درجے کا فرد ہے، ممکن ہے کسی خوف کی وجہ سے وہ صحیح نہ لکھوا سکے، یا اس کو لکھوانا ہی نہیں آتا، یہ تمام ذہنی طور پر بھی ٹھیک ہے، ویسے بھی جو اس کا معاشرتی سٹیٹس ہے وہ بھی ٹھیک ٹھاک ہے، لیکن اس کے پاس یہ صلاحیت نہیں ہے کہ وہ ڈکٹیٹ کروا سکے، تحریر لکھوا سکے، اس کے پاس یہ صلاحیت نہیں ہے، تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ فَلْيُمْلِلْ وَلِيُّهُ، اس کے ولی کو آگے بڑھ کر لکھانا چاہیے. بچہ ہے تو ولی آ جائیں گے ماں باپ کی شکل میں، عزیز و اقارب کی شکل میں، بڑا ہے تو اس کے ولی اس وقت کے جو بھی ذمہ داران ہو سکتے ہیں وہ بھی اس کے ولی ہو سکتے ہیں. بلکہ احادیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کا کوئی ولی نہ ہو وہاں کی اسلامی حکومت کے ذمہ داران وہ اس کے ولی بن جاتے ہیں. جیسے اگر کوئی چھوٹا علاقہ ہے، کوئی چھوٹا تھانہ ہے، کوئی چھوٹا گاؤں ہے، اس میں جو بھی ذمہ دار حکومتی فرد ہوگا، اگر اس لین دین کے معاملہ چلانے والے فرد کا کوئی ذاتی ولی موجود نہیں ہے اور وہ خود بھی ڈکٹیٹ نہیں کروا سکتا، تو پھر وہ اس گاؤں کا جو چودھری ہے، اس گاؤں کا جو حکومتی ذمہ دار ہے، اس تحصیلدار کا، اس تحصیل کا جو تحصیلدار ہے، اس علاقے کا جو اے سی ہے، اس علاقے کا جو پٹواری ہے، اس علاقے کا جو وکیل ہے، یا اس جماعت میں مختلف افراد حکومتی اداروں پر بھی ان کو وکیل بنایا جا سکتا ہے اور وہ یہ کام کر سکتے ہیں. لیکن شرط پھر کیا ہے؟ بالعدل، پھر دوبارہ عدل کا تذکرہ کیا گیا، کوئی ناانصافی نہیں ہونی چاہیے.